بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مسجد نبوی کی چھت کھجور کے تنوں سے بنائی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تنے کے سارے کھڑے ہو جاتے تھے. کبھی کبھی خطبہ لمبا ہو جاتا تھا, اس لیے ایک انصاری عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سہولت کے لیے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک منبر بنوا دیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انصاری عورت کی بات مانی. اس عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جھاؤ کے درخت سے 3 سیڑھیوں والا ایک منبر تیار کروا دیا. جمعہ کا دن آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنے کے بجائے منبر کی طرف تشریف لے گئے. وہ تنا غم فراق سے رونے لگا, وہ تنا بچے کی طرح چیخ چیخ کر رونے لگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے اور اس تنے کو آغوش میں لیا تو وہ اس بچے کی طرح ہچکیاں لینے لگا جسے بہلا کر چکرایا جا رہا. تنے کا رونا, فراق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ذکر اللہ سے محرومی کی بنا پر تھا جسے وہ پہلے قریب سے سنا کرتا. فراق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جاندار تو درکنار, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے جان چیزوں کا رونا بھی سہا نہیں جاتا. اللہ رب العزت ہمیں بھی محبت رسول میں وہ تڑپ عطا فرمائے.